سرکاری گاڑی والا ہمیں کو نمکو رہا ہمارے رینج میں ایک جگہ پوسٹڈ نہیں ہے، ایک ہی آدمی پوسٹڈ ہے، ہم دو دن ایک ہی پوسٹڈ نہیں تھے بھی کہہ رہا ابھی کوئی کام ملنے والا ہے ارے ہر بار آگے آگے ارے ہاں چھوڑے دن تو ہوئے ہوئے وہ تھار تو ایک دن کام ہے مار روز کو کام ہے اوپر گڑ ماتا بڑی مار ہم بات پر ہم کی تو کرو وہ دن ہے ہو اپ ابھی تو ہے ہر سے جائے ہوں میں آیا ہوں کوئی سان کن کوئی مار تھار ڈیوٹی دن آیا ہوں ڈیوٹی دن آیا میں تو نہیں لگا میں دے دے آگے دیو میں آیا تو ہاں کہ تو مرے کو ہے تھار سگ مرا رہی ہے گورنمنٹ نوک جوڑ دو اڑو پڑے نہیں ہاں سو تو تو نہیں سر ٹائم ہو تو اڑو ضرور پکڑا پھر پکڑا اے آج نہیں پکڑی ہو سکتی ہے ارے من نہیں پکڑی ہو سکتی ہے تھوڑی دیر میں لیٹ ہر بار آپ کا بہت بہت دھنیہ آپ کا بہت سہیوگ ہے ہمارے طرف سے کھیت کام کرنے ڈیوٹی مین مسلم مین پکڑی پرمجان آئے میں پیرین پکڑے ہوئے پیرین پکڑے ہوئے کیا کر رہی ہیں ہم کہے آپ تین دنوں درنوں دا آپ بھائی سوٹ دنوں آمد بھی سواس ہوئے کر لئے کر رہی پھر تو ہیں کہ اور پڑھتے ہیں کم پھرو کندر ہے پھرو کتے ہیں پھر بھی گھر دو پھر بھی گھر دو پھر بھی گھر دار کھو نہیں ایک اور کوئی حدود کے راستان میں بھاوڑے ہم وہ کنڈ ہوئی تھا یوں یہ تو مانگے سے میرے مانے تک دوں کہ وہ گجرات کیوں ہوئے راستان میں بھرین نام وہ کی گانڈو تھوڑی ہے گجرات دار دو گجرات دین سوڑی ہے پکڑا ہوئے کون
موقع بنو
ها.